अजीब है, बुलंद रुतबे वाला, बुलंद जब मेरा रब बहुत गनी और करीम है, जो मांगता हुआ अदा करता है। जब मैंने ये देखा ना उसका मामला, मुझ पर रोब तारी हो गया, मैं खौफजदा हो गया कि ये लगता है कोई अल्लाह का वली है। जब सुबह होती है, फिर कहते हैं कि जब सुबह हुई और फिर सुबह को जो है वो मैंने उसको बुलाया और बुलाकर उसको मैंने अपने जो पास बुलाकर उसकी ताज़ीम की, तौकीर की, उसको इज्जत एहतराम के साथ अपने पास बिठाया। पास बिठाकर मैंने उसको जो अपना पसंदीदा लिबास उसको दिया कि पहन लो, और फिर उसको इख्तियार दिया कि चाहो तो इसी मुल्क मेरे पास रहना, चाहो तो इधर ही रह सकते हो, अगर अपने मुल्क वापस जाना है तो वापस चले जाओ। उसे बोला मैंने अपने वतन वापस जाना है। मैंने बोला ठीक है, तुझे इख्तियार है, तुम वापस जाना चाहते हो चले जाओ। और मैंने जो अपने गुलामों को बुलाया, अपने खादिमों को बुलाया और बोला 5 अपने खादिम बुलाए, मैंने अपने खादिम बुलाए और उनको मैंने बोला कि इनको जो है वो इज्जत एहतराम के साथ खच्चरों पर सवार करके, सवारी पर सवार करके इनको इनके जो वतन, इनके शहर छोड़कर आओ। तो जब मैंने ये कहकर इनाम और इकराम देके जब उसको जब इनाम और इकराम देके हाथ देकर मैंने जो है उसको रुखसत किया, जब वो चले तो जब मैं जो है वो छठा दिन हुआ उस हमारे शहर और जहां पर उसने जाना था, इस दोनों के दरमियान 5 दिन का सफर था, 5 दिन की मुसाफत थी। 5 दिन लग जाते थे जाते हुए, एक तरफ 5 दिन लगते और दूसरी तरफ फिर 5 दिन लगते। जाना तो 5 दिन, वापिस आना तो 5 दिन, टोटल 10 दिन लग जाने। तो कहता है कि वो कहता है कि मैंने जो है वो अपने खादिमों को दोया, उनको भेजने के, उनको छोड़ने के लिए भेजा। तो जब छठा दिन हुआ, सुबह हुई, मैं क्या देखता हूँ, वो जो खादिम जो भेजे थे मैंने, वो मेरे सामने आकर खड़े हो गए, सामने आए। मैंने पूछा उनसे जल्दी आने का सबब क्या माजरा है? अरे 5 छठा दिन है, छोड़कर भी आए हो या रास्ते में छोड़ आए? वो कहने लगे हम उनके बदन छोड़कर, उनके घर छोड़कर आए हैं। मैंने उनसे पूछा कि फिर जो है वो है तो 5 दिन की मुसाफत, तुम कैसे छोड़कर आए 5 दिन 6 दिन के अंदर? तो कहने लगे कि जब हम उसके पीछे पीछे चले ना, उसको साथ लेकर, उस अल्लाह के नेक बंदे को लेकर चले, सवारी पर बिठा कर लेकर चले, तो थोड़ा सा हमें जो है वो हम थोड़ा सा चले, हमें पता भी नहीं चला हम उनके बदर पहुंच गए। हमें पता भी नहीं चला हम उनके शहर, उनके गांव के अंदर पहुंच गए। और फिर जो है वो उसने मुझे, मैं जब जाने लगा था ना, मैंने उसको ये भी बोला था कि ये मैं तुझे जो है वो एक निशानी देता हूँ, जब तुम पहुंच जाओ तो निशानी जो है वो लगाकर मुझे वापस भेज देना, ताकि मुझे पता चल जाए कि तुम पहुंच गए हो। उन खादिमों ने जो वो मुझे निशानी दी तो मुझे यकीन हो गया कि वाकया ही वो पहुंच चुका है। तो मैंने पूछा फिर 5 दिन लगे, 6 दिन लगे तुम लोगों को, तुम कहती हो कि हम गए हैं और हम थोड़ा सा चले हैं, पहुंच गए उनके वतन, तो फिर वापसी में 5 दिन लगे आपको? तो कहने लगे बिल्कुल इसी तरह कि जब हम गए तो जाते हुए हमें कोई पता नहीं चला, हम जो है वो आनन फानन वहां पर पहुंच गए। ये जो 5 दिन लगे हैं हमारे साथ, वो अल्लाह का वली नहीं था, इसलिए हमको वापसी आते आते 5 दिन लग गए हैं। तो देखें, नमाज उस बंदे ने नमाज अदा की, नमाज अदा करने के बाद जमीन पर हाथ मारा। तो जब नमाज पढ़े और फिर नमाज पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करके जमीन पर हाथ मार के उससे दिरहम दिनार निकाल कर दे दे, तो जब बंदा दिरहम दिनार निकाल कर देने वाला हो सकता है, तो क्या वो अपनी जो है वो दुनिया के अंदर चाहो जा अपनी शोहरत नहीं बना सकता? अपने जो है वो पैसे जो उनको जो देता है निकालने की उसको अल्लाह ने ताकत दी है, तो वो निकाल कर क्या अपना आलीशान महल नहीं बना सकता? बना सकता है, लेकिन वो अल्लाह वाले होते हैं, उनको दुनिया से कोई लगाव नहीं होता। वो अल्लाह की बारगाह के अंदर जो है वो हर दम हर वक्त अपनी जो है वो इबादत, अल्लाह की इबादत करते रहते हैं और अल्लाह को राजी करने की कोशिश करते रहते हैं। लेकिन आज हम नमाज पढ़कर अल्लाह को राजी करने का तो दूर, हम जो है वो नमाज छोड़कर भी अल्लाह को भूल जाते हैं। तो हमें चाहिए कि हम जो है वो नमाज को सही मानों के अंदर अदा करें। ऐ अश्कार नमाज, अश्कार रसूल।
ہم مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، کلمہ پڑھا ہے ہم نے، اسلام لانے کے بعد، کلمہ پڑھنے کے بعد، ایمان لانے کے بعد سب سے بڑی چیز، بڑا رکن نماز ہے۔ سب سے بڑا رکن نماز ہے کہ جو ہر حالت میں معاف نہیں۔ صرف دو حالتیں ہیں کہ جس کے اندر نماز کی معافی مل سکتی ہے۔ دو حالتوں کے اندر نماز معاف ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسی حالت نہیں کہ بندہ نماز چھوڑ سکے۔ وہ دو حالتیں یہ ہیں، نمبر ایک کہ بندہ اس کے اوپر غشی طاری ہوئی، بے ہوش ہوا، اتنا بے ہوش ہوا کہ مثال کے طور پر آج ابھی وہ بے ہوش ہوا اور کل اس کو جو ہے وہ عصر کے وقت جا کر اس کی آنکھ کھلی، یعنی مکمل 6 نمازوں کا وقت گزر گیا، 5 نمازیں مکمل ٹائم گزر گیا اور چھٹی نماز کا اس کو جو ہے چھٹی نماز میں جا کے اس کی آنکھ کھولی، تو اس بندے کو وہ جو 5 نمازیں اس کی غشی کے اندر، بے ہوشی کے اندر گئی ہیں، وہ اس بندے پر معاف ہے۔ اس صورت میں وہ 5 نمازیں معاف ہیں۔ اور اسی طرح عورت کو اگر مخصوص ایام آئے، ایز و نفاس جب آئے، مخصوص ایام آئے، تو اس صورت کے اندر جو جتنے دن گزرے حیض و نفاس میں، جتنے دن گزریں گے، ان دنوں کی نمازیں اس عورت پر معاف ہوگی۔ ان نمازوں کی نہ تو قضا ہے، نہ ہی اس عورت کو گناہ ہوگا، وہ چھوڑ سکتی، چھوڑنا ہی ہے اس نے، کیونکہ اس پر جو ہے وہ نماز پڑھنے کی اجازت نہیں اس کو اس حالت میں۔ تو جب وہ ان دنوں سے فارغ ہو کر، ان دنوں سے جو ہے وہ پاکی فارغ ہونے کے بعد پاکی حاصل کر لیتی ہے، پھر بھی اس عورت کو ان نمازوں کی قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس پر فرض نہیں ہے، ان پر قضا نہیں ہے۔ تو اس صورت میں جو ہے ان عورتوں پر بھی نماز جو ہے وہ معاف ہے۔ لیکن اس کے علاوہ، ان 2 حالتوں کے علاوہ، چاہے وہ بندہ جوان ہو، مرد ہو، عورت ہو، بوڑھا ہو، اس بندے پر نماز فرض ہے، فرض ہے، فرض ہے۔ اس بندے نے نماز ادا کرنی ہے، نہیں کرے گا تو گناہگار، فاسق، عذاب نار کا حقدار ہوگا۔ لیکن آج کل ہمارے معاشرے کے اندر بہت ہی خرافات، بیماریاں پائی جاتی ہیں۔ ان 2 حالتوں کے علاوہ نماز تو معاف نہیں، لیکن دیکھیں کہ نماز معاف نہیں، اگر بندہ جو ہے وہ بیمار ہو جائے تو بھی نماز معاف نہیں، بندہ کھڑا نہیں ہو سکتا تو بھی نماز معاف نہیں، رکوع نہیں کر سکتا تو بھی نماز ادا نہیں، معاف نہیں، سجدہ نہیں کر سکتا تو پھر بھی نماز معاف نہیں، بیٹھ کر نماز ادا نہیں کر سکتا تو بھی نماز معاف نہیں۔ اگر بیٹھ کر نماز ادا نہیں کر سکتا، کھڑے ہو کر نماز ادا نہیں کر سکتا تو بیٹھ کے پڑھے، بیٹھ کے نہیں ادا کر سکتا تو لیٹ کر پڑھ لے، اگر لیٹ کر بھی نہیں پڑھ سکتا تو اشارے کے ساتھ پڑھے، اگر اشارے کے ساتھ بھی نہیں پڑھ سکتا تو پھر بھی اس صورت میں اس بندے کے اوپر نماز معافی نہیں اس کو ملے گی۔ جب وہ بندہ صحیح ہوگا تو ان ساری نمازوں کی قضا کرے گا۔ شریعت نے رخصت دی، اجازت دی، آسانیاں دی ہے، لیکن یہ نہیں کہ نماز چھوڑنے کی آسانیاں دی ہے۔ ہاں بندہ بیمار ہے، اٹھ نہیں سکتا، اتنی شریعت نے اجازت دی ہے کہ بندہ لیٹا ہوا ہے، ہاتھ پاؤں اس کے کام نہیں کرتے، لیکن وہ اشارہ کر سکتا ہے تو بھی اشارے کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہے، اس اشارے کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہے تو بھی اس کو نماز کی معافی نہیں ہے۔ لیکن ہم تو تھوڑا سا سر درد ہو نماز چھوڑ دی، تھوڑا سا سر درد ہوا کرسی پر بیٹھ گئے، تھوڑا سا سر درد ہوا زمین پر بیٹھ گئے، تھوڑی سی درد ہوئی پاؤں میں، ٹانگ میں تو کرسی پر بیٹھ کے نماز، تھوڑی سی کمر میں درد ہوئی تو کرسی پر بیٹھ کے نماز، تھوڑی سی جو ہے وہ درد ہوئی تو زمین پر بیٹھ کے نماز۔ جب تک بندہ کھڑا ہو سکتا ہے، سجدہ کر سکتا ہے، تب تک اس بندے کو بیٹھنے کی اجازت نہیں۔ جب تک بندہ رکوع سجدہ کر سکتا ہے، اس بندے کو جو ہے وہ کرسی پر بیٹھنے کی اجازت نہیں۔ جب بندہ سجدے کے اندر جا کے نماز ادا کر سکتا ہے تو پھر جب اس طرح کر سکتا ہے، اگر کرسی پر پڑے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اور پھر اس کی صورت یہ بھی ہے کہ اگر بندہ بیٹھ کر ہی نماز پڑھ سکتا ہے، کھڑا نہیں ہو سکتا، سجدہ نہیں کر سکتا، جس طرح سجدہ کرتے ہیں سجدہ نہیں کر سکتا، پھر بھی اس صورت کے اندر وہ بیٹھ کے اشارہ کر کے نماز پڑھے گا،
سجدہ گرچہ نہیں کر سکتا لیکن وہ بیٹھ کے اشارہ کر کے نماز پڑھے گا. اگر بیٹھ کے اشارہ کر کے پڑھ سکتا ہے تو کرسی پر نماز پڑھنے کی اجازت نہیں, پڑھے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی. ہاں اگر بیٹھ کر بھی نہیں نماز پڑھ سکتا, اشارہ بھی نہیں کر سکتا بیٹھ کر, تو پھر کرسی پر بیٹھ کے نماز ادا کر سکتا ہے. یہ ہمارے معاشرے کے اندر ہے. تھوڑا ہمارے نوجوان ہیں, تھوڑی سی تکلیف ہوئی تو میں نے کئی نوجوان دیکھے ہیں, تھوڑی سی درد ہوئی, ٹانگوں میں تھوڑی سی درد ہوئی, پاؤں پہ تھوڑی سی چوٹ آ گئی تو کرسی پر بیٹھ کے نماز ادا کرنا شروع کر دی. ارے بھائی اپنی نماز جو ہے وہ جب تک شریعت نے ہمیں اجازت جہاں تک دی ہے وہاں تک اجازت لینی چاہیے. جہاں تک شریعت نے اجازت نہیں دی وہاں پر نہیں جانا چاہیے. جتنی رخصت دی ہے اتنی رخصت کو اختیار کرنا چاہیے. شریعت کے دائرے کو چھلانگ کر شریعت کے دائرے سے یا چھلانگ لگا کے آگے جانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, بلکہ شریعت کے دائرے کے اندر رہ کر ہمیں جو ہے وہ اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. آؤ پھر پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت پر 50 نمازیں فرض ہوئی, لیکن 50 نمازیں جب شب معراج گئے تو 50 نمازیں فرض ہوئی. جب واپسی پر آ رہے تھے تو موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. موسیٰ علیہ السلام نے کیا, سونے محبوب آپ پھر اللہ کی بارگاہ میں جائیں اور نمازوں کی کمی کروا کر آئے. موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے, نماز کم کروائی 45 پھر 40 پھر 35 30 25 20 15 10. پھر جب گئے اللہ نے فرمایا اے میرے پیارے محبوب جہاں میں نے 50 نمازیں فرض کی تھی تجھ پر, تیری امت پر میں نے 50 نمازیں فرض کی تھی, لیکن میں نے اب 5 نمازیں فرض کر دی ہیں, 45 معاف کر دی ہیں. لیکن اگر تیرا امتی 5 نمازیں ادا کرے گا میں ثواب 50 نمازوں کا ادا, ثواب 50 نمازوں کا ملے گا 5 نمازیں ادا کرنے پہ. تو جب اللہ نے ہمارے لیے اتنی خوش نصیبیاں اتنے ہمارے لیے فضائل و برکات رکھے ہیں تو پھر ہمیں دور نہیں بھاگنا چاہیے بلکہ ہمیں نماز کے قریب آنا چاہیے. تو یہ دیکھیں جس طرح پہاڑ ہے نا, پہاڑ, ان پہاڑوں کی ہوا جو ہے وہ صحت کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے, درختوں کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے. تو اسی طرح مسجد کی جو ہوا ہے, جس طرح یہ درختوں کی ہوا, پہاڑوں کی ہوا بندے کی صحت کے لیے فائدہ مند ہے, اسی طرح مسجد کی ہوا بندے کے ایمان کے لیے فائدہ مند ہے. مسجد کے باہر کی ہوا بندے کی صحت کے لیے فائدہ مند, لیکن مسجد کے اندر کی ہوا بندے کے ایمان کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے. تو جب بندہ نماز ادا کرتا ہے مسجد کے اندر ادا آ کر, تو یہ نماز بندے کے ذہن کو دوسری دنیا سے غافل کر کے اللہ کی بارگاہ میں جب اس بندے کو ڈال دیتی ہے, اللہ کے راستے پر ڈال دیتی ہے, حق کے راستے پر ڈال دیتی ہے, اللہ کی طرف قرب حاصل کرنے والے راستے پر ڈال دیتی ہے, اور بندے کے آنے والی مصیبتوں کو ڈال دیتی ہے, بندے کی جو ہے وہ پریشانیوں کو دور کر دیتی ہے. اور پھر جب دیکھیں نماز ایسی کہ جب حسن یوسف دیکھیں, حسن یوسف کے اوپر جب مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی اور حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھتے انہوں نے پھل کی بجائے پھل بھی کٹ گئے, انگلیاں بھی کٹ گئی, اور یہ کہتے ہیں ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم, یہ کوئی بشر نہیں ہے تو کوئی عزت و مقام والا فرشتہ جو ہے وہ لگتا ہے, یہ عزت و مقام والا فرشتہ لگتا ہے, یہ کوئی انسان نہیں. انہوں نے انگلیاں کاٹ لی, محسوس نہیں ہوا, لیکن جب کیوں کہ اس وجہ سے کہ حسن یوسف کے اندر اتنی گرفتار ہوئی, اتنی جو ہے حسن یوسف نے ان کو راحت و سکون دیا. اور اگر بندہ نماز ادا کرے اور نماز ادا کرنے کی وجہ سے اس بندے کو سکون ملے, اس بندے کو جو ہے وہ راحت ملے, اور پھر جب نزا کا وقت آ جائے, موت کا وقت آئے, بندے کی روح قبض ہو رہی ہے, ادھر دیدار مصطفیٰ ہو جائے, ادھر دیدار مصطفیٰ ہو جائے, تو پھر بندے کو نزا کی تکلیفوں کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. اس بندے کو جو ہے وہ نزا کی تکلیفیں محسوس ہی نہیں ہوتی. جب زیار کا جلوہ نصیب ہوتا
ہوتا ہے تو پھر تکلیفیں محسوس ہی نہیں ہوتی. تو اس لیے ہمیں جو ہے وہ نماز ادا کرنی چاہیے، کیونکہ نماز ہی ایسی ہے کہ جو بندے کو گناہوں سے بچاتی ہے. نماز جو ہے وہ بندے کو سکون دیتی ہے. دیکھیں نماز جو ہے وہ اس سے ملنے والی جو جسمانی روحانی جو ہے وہ جو فضیلتیں ہیں نا وہ ذرا ملاحظہ کریں کہ نماز دل، میدا اور آنتوں وغیرہ ان سب کے لیے ان سب کو بیماری سے شفا دیتی ہے، ان کو شفا دیتی ہے. نماز درد و غم کا احساس بلا کر یا کم کر دیتی ہے. نماز بہترین ورزش ہے کہ اس کے اندر بندہ رکوع کرتا ہے، سجدہ کرتا ہے، قیام کرتا ہے، تشہد کرتا ہے، تشہد کے اندر بیٹھتا ہے تو جسم کے اکثر اعضاء اس کے اندر جو ہے وہ حرکت کرتے ہیں جس کی وجہ سے بندے کو سکون ملتا ہے. نماز نزلہ زکام کے اندر جو جس کو نزلہ زکام ہے اس کے لیے طویل سجدہ کرنا مفید مند، جو سجدے کے اندر بند ناک وہ بھی کھلتی ہے، آنکھوں کے اندر جمع جو کی ہوئی جو غیر چیزیں ہیں، جو نقصان دینے والی چیزیں ہیں ان سے جو ہے وہ راحت نماز ادا جو نماز دیتی ہے، سجدہ دیتا ہے. نماز ذہن صاف کرتا ہے، نماز غصے کی آگ کو بجاتی ہے، نماز رزق دلاتی ہے، نماز صحت کی حفاظت کے لیے فائدہ مند ہے، نماز اذیت کو دور کر دیتی ہے، نماز بیماری کو بھگاتی ہے، نماز دل کی قوت کو بڑھاتی ہے، نماز فرحت خوشی شعور عطا کرتی ہے، نماز سستی کو دور کر دیتی ہے، نماز سینے کو کھولتی ہے، نماز روح کو غذا دیتی ہے، نماز دل کو منور کرتی ہے، نماز چہرے کو چمکا دیتی ہے، نماز برکت لے کر آتی ہے، خدا رحمان کا قرب عطا کرواتی ہے، شیطان سے دور لگا دیتی ہے. اور پھر نماز پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا، حضرت ابو ہریرہ راوی ہے، رسول اللہ نے فرمایا، فرماتے میں ایک دن نماز پڑھ کے رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو میں نے جا کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں. تو فرمایا کہ اے ابو ہریرہ کیا تیرے پیٹ کے اندر تکلیف ہے؟ عرض کیا سونے محبوب جی ہاں میرے پیٹ کے اندر تکلیف ہے. فرمایا پھر اٹھ اور جا کر قم فصلی فإن فی الصلاۃ شفاء، اٹھ کھڑا ہو نماز ادا کر کہ بے شک نماز کے اندر شفا ہے. اٹھ کے جا کے نماز ادا کر، نماز کے اندر شفا ہے. تو یہ دیکھیں نمازیں فجر ظہر عصر مغرب عشاء. اب بندے کے اندر ذہن کے اندر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ نمازیں فرض ہوئی، فجر کیوں فرض ہوئی، ظہر کیوں ہوئی، عصر مغرب عشاء کیوں فرض ہوئی اور ان اوقات کے اندر کیوں فرض ہوئی؟ تو ان کا سبب کیا بنا تھا؟ حضرت جو اللہ رب العالمین نے اپنے نیک بندوں کی، اپنے انبیاء کی جو ہے وہ سنتوں کو ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے کہ ہم اللہ کے نیک بندوں کی، اللہ کے اولیاء کی، اللہ کے انبیاء کی سنتوں کو ادا کریں. تو جب حضرت آدم علیہ السلام آپ جو ہے وہ جنت سے دنیا میں تشریف لے کر آئے، ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا، ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا چھایا ہوا تھا، طریقی ہی طریقی تھی ہر طرف. اور پھر جب صبح ہوئی، جب چانن ہوا، روشنی نکلی تو حضرت آدم علیہ السلام نے 2 رکعت نماز ادا کی. تو اس 2 رکعت نماز کو اللہ نے ہمارے لیے فجر کی صورت میں ادا کر دیا. اور پھر نماز ظہر حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لے کر گئے. جب ذبح کرنے کے لیے لٹایا، اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر دمبے کو کروا دیا، ذبح دمبا ہوا، اسماعیل علیہ السلام بچ گئے. تو اللہ رب العالمین کے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس شکرانے پر 4 رکعت نماز ادا کی. اسی ظہر کے وقت 4 رکعت نماز ادا کی تو اللہ نے اس کو ظہر کی صورت میں ہمارے اوپر فرض فرما دیا. اور پھر نماز عصر حضرت عزیر علیہ السلام، ان کا واقعہ بڑا خوبصورت ہے، یہ طویل واقعہ ہے، جب اللہ نے چاہ موقع دیا تو میں بیان کروں گا. حضرت عزیر علیہ السلام جب آپ جو ہے وہ جب آپ 100 سال تک اللہ نے آپ کی روح کو
को जो है वो कब्ज करे रखा, 100 साल तक आप सोए रहे, 100 साल तक सोए रहे। जब आंख खुली असर का वक्त था, शाम का वक्त था, तो हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने देखा कि मेरा गधा, वो भी उसकी हड्डियां पड़ी हुई है, उसकी हड्डियां जो है वो रेजा रेजा, गोश्त जो है वो रेजा रेजा हुआ पड़ा है, जिस्म की खाल जो है वो रेजा रेजा हुई है, और जो खाना पास पड़ा है अंगूर, और जो अंगूर का जो है वो पानी वगैरह पड़ा है वो बिल्कुल सही सलामत है। तो अल्लाह की ने आपकी आंखों के सामने गधे को जो है वो खच्चर जो था उसको जिंदा किया, और फिर अल्लाह ने जो है वो आप जब अल्लाह के सामने जो है वो आपने जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके सामने ये जो है वो किया, तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने 4 रकअत नमाज अदा की। अल्लाह ने उस नमाज को 4 रकअत को नमाज असर की सूरत में हम पर फर्ज फरमा दिया। और हज़रत जब वो दाऊद अलैहिस्सलाम वक्त मगरिब जब सूरज गुरूब हो गया तो अल्लाह की बारगाह में खड़े हुए 4 रकअत नमाज अदा करने के लिए, आपने जब 4 रकअत नमाज अदा करने के लिए खड़े हुए 3 रकअत अदा की तो भूल गए, 3 रकअत पर आपने सलाम फेर दिया। अल्लाह को ये भी अदा पसंद आई, अल्लाह ने 3 रकअत के नमाज मगरिब की सूरत में हम पर फर्ज फरमा दिया। और नमाज इशा मेरे प्यारे आका इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपने नमाज इशा अदा फरमाई, तो अल्लाह ने इस जो है वो 4 रकअत नमाज को हमारे इशा की सूरत में फर्ज फरमा दिया। नमाज जो है हजरत सैयदना जाफर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप फरमाते हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज जन्नत की चाबी है और नमाज की चाबी वुज़ू है। जन्नत की चाबी नमाज और नमाज की चाबी वुज़ू है। और फिर देखें कि नमाज से जो है वो हमें क्या बरकतें मिलती हैं, क्या जो है वो हमें फजीलत मिलती है कि नमाज जो है वो हम सबको अल्लाह पाक की खुशनुदी का सबब नमाज बनती है। नमाज अदा करेंगे तो अल्लाह की खुशनुदी हम सबको हासिल होगी। नमाज अल्लाह पाक की खुशनुदी का सबब नमाज है। मक्की मदनी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक नमाज है। अंबिया किराम की सुन्नत नमाज है। नमाज अंधेरी रात का चिराग है। नमाज अंधेरी कब्र का चिराग है। नमाज अज़ाब कब्र से बचाती है। नमाज क़यामत की धूल से बचाएगी। नमाज पुल सिरात के ऊपर रोशनी होगी। नमाज पुल सिरात के लिए आसानी है। नमाज नूर है। नमाज जन्नत की कुंजी है। नमाज जहन्नम के अज़ाब से बचाती है। नमाज से जो है वो रहमत नाज़िल होती है। अल्लाह पाक भरोसे क़यामत जो है वो अपनी जो है वो अल्लाह की जो है वो भरोसे क़यामत नमाज जो है वो नमाजी के लिए, नमाजी की वजह से अल्लाह पाक नमाजी से राजी हो जाएगा। नमाज दीन का सुतून है। नमाज से गुनाह माफ होते हैं। नमाज से दुआओं की कबूलियत होती है। नमाज से नमाज वो बीमारियां दूर होती हैं। नमाज से बदन को राहत मिलती है। नमाज से जो रोज़ी में बरकत होती है। नमाज बेहयाई और बुरे कामों से बचाती है। नमाज शैतान को नापसंद है। नमाज कब्र के अंधेरे के अंदर जो है वो तन्हाई का साथी है। नमाज नेकियों के पलड़े के अंदर जो है नेकियों के पलड़े को वज़नी बना देती है। नमाज मोमिन की मेराज है। नमाज का वक्त पर अदा करना तमाम नमाज से अफजल है। और फिर नमाजी को सबसे बड़ी जो है वो नेमत क्या मिलेगी, सबसे बड़ी खुशनसीबी नमाजी के लिए तो सही नमाज अदा करने वाला होगा। उसके लिए सबसे बड़ी खुशनसीबी क्या है, जो ये दुनिया ये दुनिया की कोई चीज उस जो वो नेमत के सामने कुछ नहीं, न जन्नत उसके सामने कुछ है, न जन्नत की नेमत उसके सामने कुछ है। जो सही मानों में नमाज अदा करने वाला होगा कल क़यामत वाले दिन जन्नत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नमाजियों को अपना दीदार अता फरमाएगा, अपना दीदार अपने नमाजियों को करवाएगा। तो ये सबसे बड़ी खुशनसीबी, सबसे बड़ी नेमत अल्लाह का दीदार करना कौन करेंगे, जो नमाज अदा करने वाले होंगे। काफी वक्त भी हो चुका है, लेकिन मैं जो है वो चंद बातें अर्ज करना चाहता हूँ। वो ये है कि आप बताइए, आप में से कोई भी एक, आप सब बुजुर्ग भी बैठे हैं, मेरे दादे की जो है वो उम्र के, और फिर बुजुर्ग हमारे कोई भाई हैं, कोई दोस्त हैं, सब बैठे हैं। तो बताएं कि आपकी उम्र, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक हदीस पाक में बयान करके फिर इस बात को नाज़ करता। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बैठे थे, एक नमाजी आया, उसने नमाज अदा की, नमाज अदा कर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ, फरमाया चल जाके नमाज दोबारा पढ़ लिया, नमाज अदा की, फिर आया,
پھر فرمایا چل نماز پڑھ کے آ. تیسری بار پھر آیا, پھر فرمایا نماز پڑھ کے آ. تو اس کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے نماز ادا کی ہے, معاملہ کیا ہے مجھے فرمائے, مجھے جو ہے وہ نصیحت فرمائے, مجھے بتائیں تو صحیح معاملہ کیا ہے یا رسول اللہ, میں نماز ادا کر رہا ہوں. فرمایا کہ تو اس طرح کتنی دیر سے نماز ادا کر رہا ہے؟ فرمایا 60 سال ہو گئے. عرض کیا یا رسول اللہ 60 سال ہو گئے. فرمایا 60 سال کی ساری نمازیں تیری بیکار ہے, کوئی نماز تیری قبول نہیں ہوئی. عرض کیا یا رسول اللہ کیوں؟ فرمایا نہ تو سجدہ صحیح کرتا ہے, نہ تو رکوع صحیح ادا کرتا ہے, تو تیری نماز کیسے قبول ہوگی؟ تو بتائیں ہماری عمر کسی کی 60 سال ہوگی, 50 سال, 40 سال, 30 سال, 22 سال, 21 سال. بتائیں آپ میں سے کوئی جب آپ میں سے اپنی ساری زندگی کے اندر کسی عالم دین کے پاس جا کر آپ نے نماز درست کی, وہ کوئی ایک بتا دیں کی ہے کسی نے؟ کسی عالم دین کے پاس جا کر بیٹھ کر نماز صحیح کی ہو ہے تو بتائیں. نہیں, ہمارے بزرگ ہیں وہ انہوں نے بھی نہیں کی. بتائیں کیا ہمارے بزرگ ہوں یا ان کو ہم جب کہتے ہیں کہ بھئی اس طرح نماز نہیں, تو کہتے ہیں ساری چپ کر تم بڑا مولوی آ گیا, سانو ساری زندگی ہوگی نماز ادا کرتے ہویا, تو ہن آ کے ہم نویں مسئلے دسن لگ پے ہیں. مینوں دسو کیا تہاڈے کول کوئی نبی آ کے تانوں دس کے گیا کہ اتنا نماز پڑھنی ہے؟ اللہ دا ولی آ کے دس کے گیا اتنا نماز پڑھو؟ صحابی آئے نے آ کے دس کے گئے نماز پڑھو؟ تابعی آئے نے آ کے دس کے گئے نے تینوں نماز پڑھ اس طرح؟ کوئی عالم دین آیا تینوں آ کے دس کے گیا اس طرح نماز پڑھ؟ جتنا بڑے وڈیرے نوں ویکھیا اوتھے نماز ادا کرنا شروع کر دیتی. یہ کوئی طریقہ نہیں نماز ادا کرنے کا. ساڈے وڈ وڈیرے مر جاندے نے پر تکبر نہیں چھڑ دے, اپنی انا نہیں چھڑ دے. اسی چاہے بزرگ ہون, نوجوان ہون, بچے ہون, جیڑا بھی ہوئے, جدوں تک وہ شریعت دے مسئلے نوں سمجھے گا نہیں, کسی دے کول جا کے بیٹھ کے سیکھے گا نہیں, تے اس نوں کھیل جو ہے وہ سمجھ آئے گی. اس واسطے نماز اپنی درست پڑھو. نماز دین دا دوسرا بڑا رکن ہے. اسلام لان تو بعد سب تو بڑا رکن نماز ہے. جدی نماز درست نہیں, بندہ نماز ادا کرتا ہے صحیح معنی دے ادا کرے نماز, تو دی نماز اللہ دی بارگاہ دے اندر وشے محلہ تے جا کے فرشتے لے کے جاندے نے, اللہ دی بارگاہ دے دعا کرتے ہیں اللہ اس واسطے نماز ادا کرتی ہے, عرض کرتی مولا